मजीद वीडियोस के लिए हमारे चैनल हाउस ऑफ इस्लाम को सब्सक्राइब करना न भूलिए। शुक्रिया। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैह ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له ولا مثل له ولا معين له ولا وزير له ولا مشير له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وشفيعنا وهادينا ومرشدنا ومولانا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات وإنما لامرئ ما نوى فقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشدهم فيه أمر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان وأقضاهم علي رضي الله تعالى عنهم أجمعين صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محمد کی غلامی ہے سند آزاد ہونے کی محمد کی غلامی ہے سند آزاد ہونے کی خدا کے دامن توحید میں آباد ہونے کی محمد کی محبت
دین حق کی شرط اول ہے، اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے۔ نعرہ تکبیر، کوہاٹ شہر کی انتظامیہ کے حضرات، افسران، علماء کرام، محترم بزرگوں، عزیز دوستوں، تقریباً چار پانچ سال کے بعد کوہاٹ شہر میں حاضری کا اتفاق ہے، اور میں اپنے مقدر پہ ناز کرتا ہوں کہ کسی کی شادی میں نہیں آیا، کسی کی تقریب میں نہیں آیا، بلکہ سرکار مدینہ سب قید و صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت کی خوشی کی تقریب میں، سیرت میں حاضر ہوا ہوں۔ اللہ پاک میری بھی آپ سب حضرات کی منظوری فرمائے اور ہمارے لیے اس محفل کو ذریعہ نجات بنائے۔ جن حضرات نے کوشش کر کے، محنت کر کے، جد و جہد کر کے اس محفل کا سارا انتظام کیا ہے، اللہ پاک ان کے علم میں، عمل میں، ایمان میں، مال و جان میں خیر و برکت عطا فرمائے اور آخرت میں بہترین سلا عطا فرمائے۔ وقت زیادہ نہیں ہے، میں نے قرآن کریم میں نگاہ ماری یہاں بیٹھے بیٹھے کہ آج کون سی چیز ان حضرات کو سناؤں بتاؤں جو ایسی ہو، شیعہ کو بھی پیش آئے، سنی کو بھی آئے، بریلوی بھی، دیوبندی بھی، اہل حدیث بھی، حکام بھی، عوام بھی، ساروں کو کس مسئلے سے سابقہ ہے۔ میری سمجھ میں یہ آیا کہ موت ایک ایسا معاملہ ہے جس سے کوئی نہ بچا اور نہ بچے گا، اس لیے جب تک اس کی تیاری نہیں ہوگی بات بنے گی نہیں۔ یہ ایسا موقع ہے کہ آپ تیاری کریں نہ کریں، ارادہ کریں نہ کریں، پروگرام بنائیں نہ بنائیں، موت نے آ ہی جانا ہے، وہ کسی سے پوچھ کے نہیں آتی۔ رات کو آئے، دن کو آئے، صبح آئے، شام آئے، بیوی کے پاس آئے، اسپتال میں آئے، سڑک پہ چلتے چلتے آئے، یہ اس کی مرضی ہے، تیرے سے نہیں پوچھے گا وہ، نہ کسی چھوٹے بڑے کا لحاظ ہے۔ اسی لیے قرآن کریم اعلان کرتا ہے، فرمایا وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنَ الْقُرُونِ، میری زمین پہ فساد نہ کرو، میری زمین پہ انتشار نہ پھیلاؤ، میری زمین پہ قتل و غارت نہ پھیلاؤ، زمین میری ہے، تیری نہیں، تیرے باپ کی نہیں، میں اپنی بے نیازیوں پہ جب آؤں گا پھر افراد کی بات نہیں، خاندان اور قبیلوں کی بات نہیں۔ وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنَ الْقُرُونِ، میری بے نیاز ذات وہ ہے، میں ملکوں کے نام و نشان مٹا دیا کرتا ہوں۔ فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ، جبریل امین نے چیخ ماری، ساری قوم کے جگر پھٹ گئے، تمہیں کیا معلوم ہے میری طاقت کا، میری بے نیازیوں کو تم نہیں جانتے، میری خدائی سے تم لوگ واقف نہیں، میں چاہوں ایک آن میں سارے نظام عالم کو برباد کر دوں، روکنے والا کوئی نہیں، ٹوکنے والا کوئی نہیں، پوچھنے والا کوئی نہیں، میری ذات خدا ہے، میں بے نیاز ہوں۔ انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون، جو میں چاہتا ہوں کہتا ہوں، ہو جا وہ خود بخود ہو جایا کرتا ہے۔ میں لیبر کا محتاج نہیں، منصوبہ بندی کا محتاج نہیں، وسائل اور اسباب کا میں محتاج نہیں، میں خدا ہوں۔ آج تک تو ہمیں خدا کی پہچان نہ ہوئی، وہ قبروں میں سے آنے کے بعد ہوگی۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتے ہیں، لیکن اب تک تو یہ کلمہ یہاں سے یہاں تک بھی نہیں پہنچا، کتنا میل کا سفر ہے منہ میں اور تھوڑی میں، اب تک تو یہ کلمہ یہاں بھی نہیں پہنچا، تو یہاں تک کب آئے گا؟
ارشاد فرمایا جناب مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے، او لوگو میری امت پہ ایسے بیسی بربادی آئے گی، قرب قیامت ہوگا، فتنے آئیں گے، برباد ہو جائیں گے لوگ، کلمہ پڑھتے ہوئے موت نہ آئے گی، قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہوئے موت نہیں آئے گی، درود پاک پڑھتے ہوئے موت نہیں آئے گی، ادھر موت کا جھٹکا لگے گا، ادھر منہ میں کنجری کا گانا ہوگا۔ ارشاد فرمایا مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے، اے لوگو میری امت اتنی بگڑے گی اگر کسی پرانے امتی نے اپنی ماں کے ساتھ زنا کیا، میرا امتی بھی کرے گا۔ فرمایا ہر گھر سے، ہر کوٹھی سے، ہر بنگلے سے، ہر کمرے سے، چاروں طرف سے مرنے والے کی موت آ رہی ہے، برابر کہیں نہ کہیں سے کنجری کی آواز آ رہی ہے، کفن پہنایا جا رہا ہے، میت کو غسل دے رہے ہیں، کہیں نہ کہیں سے کنجری کی آواز آ رہی ہے، جنازہ پڑھ رہے ہیں، کہیں نہ کہیں سے کنجری کی آواز آ رہی ہے، میت کو قبر میں اتار رہے ہیں، کہیں نہ کہیں سے کنجری کی آواز آ رہی ہے۔ مسکا شریف میں حدیث موجود ہے، فرمایا جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے، او لوگو موت کے وقت کی پیاس سے پناہ مانگو، اتنی شدید پیاس لگتی ہے سمندر پلا دو پیاس نہیں بجھتی۔ ارشاد فرمایا محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے، او لوگو موت کے وقت کی تلخی سے پناہ مانگو، اتنا زبردست منہ کڑوا ہوتا ہے، قیامت قائم ہو جائے گی مگر موت کی تلخی نہ جائے گی۔ عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائے، قوم آئی، معجزات دکھا رہے تھے، مردے کو زندہ کر لیا کرتے تھے، آگے کہنے لگے نئی نئی قبروں سے مردے زندہ کرتے ہو، آؤ ہم ایک پرانی قبر پہ لے کے چلیں گے، مردہ زندہ کر کے دکھانا۔ عیسیٰ علیہ السلام تشریف لے گئے، قبر پہ کھڑے ہو کے فرمایا قم بإذن اللہ، قم بإذن اللہ، اللہ کے حکم سے زندہ ہو جا۔ ایک نوجوان قبر سے نکل کر سامنے آ کر کھڑا ہو گیا۔ عیسیٰ علیہ السلام نے پوچھا آپ کون ہیں؟ تو کہا میرا نام سام ہے، میں حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا ہوں۔ عیسیٰ علیہ السلام کا دماغ ہل گیا، تو بڑا پرانا آدمی ہے، بڑا عرصہ قبر میں گزار بیٹھا، بڑی مدت قبر میں گزار کے آیا ہے، کہ جی ہاں۔ تو عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا ملاقات تو اللہ نے کرا دی، قبر کا کچھ حال بتا، قبر کا کوئی منظر بتا، قبر کی کوئی خبر بتا، قبر کی کچھ اطلاع دے، وہاں بنتی کیا ہے۔ علماء کرام نے لکھا وہ نوجوان رونے لگا اور کہنے لگا او عیسیٰ علیہ السلام آپ کو قبر کی پڑی ہے، قبر کا حال معلوم کرنا چاہتے ہو، قبر کا منظر معلوم کرنا چاہتے ہو، قبر کی خبر معلوم کرنا چاہتے ہو، آپ مجھ سے پہلے یہ کیوں نہیں پوچھتے کہ موت کا جھٹکا کتنا شدید ہے؟ مالک کائنات کی قسم، مرتے وقت جو میرا منہ کڑوا ہوا تھا سر کے بالوں سے لے کر پیروں کے ناخنوں تک، اس وقت بھی سارا جسم کڑوا ہے۔ قرآن تصدیق کرتا ہے کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس نے، ہر جاندار چیز نے ذائقہ چکھنا ہے۔ پتہ چلا قرآن سے موت کا ذائقہ منہ میں بھی آئے گا۔ کیلا کھاتے ہو، زبان کو کیلے کا ذائقہ معلوم ہے، مالٹے کا ذائقہ معلوم ہے، آم کا ذائقہ معلوم ہے، سیب کا ذائقہ معلوم ہے، انگور کا، شہتوت کا، انجیر کا، ہزاروں پھلوں کے آپ کی زبان کو ذائقے معلوم ہیں، ہزاروں گوشت طریقوں کے، بیکری کے سامان کے، ہزاروں مٹھائیوں کا ذائقہ معلوم ہے، ہزاروں جوسوں اور شربتوں کا ذائقہ معلوم ہے۔ پر اے کوہاٹ کے مسلمانوں، تم نے کبھی بھی قبرستان میں جا کر یہ نہیں پوچھا او قبر والو ذرا بتاؤ تو صحیح موت کا ذائقہ کیسا ہے؟ تیرے منہ میں ابھی آیا نہیں، انہوں نے تجھے بتایا نہیں، تجھے پتا کیسے چلے کہ موت آئے گی کیسے؟ ارشاد فرمایا مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے، او لوگو موت کے وقت کے پسینے سے پناہ مانگو، ایسا پسینہ آتا ہے ساری زندگی میں کبھی نہیں آیا۔
ارشاد فرمایا محمد کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے، او لوگو موت کے وقت کی گھبراہٹ سے پناہ مانگو، اتنا زبردست گھبراہٹ آئے گا ساری زندگی میں کبھی نہیں آیا. ارشاد فرمایا مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے، او لوگو موت کے جھٹکے سے پناہ مانگو، موت کے صدمہ عظیم سے پناہ مانگو، موت کے خطرناک وقت سے پناہ مانگو. اتنا سخت جھٹکا لگتا ہے آدمی کے جسم میں، منوں کے حساب سے لہو رت بلڈ ہے، ایک جھٹکا لگنے سے قطرہ باقی نہیں رہتا، کانوں کے پردے پھٹ جاتے ہیں، آنکھوں کا نور ختم ہو جاتا ہے، 360 رگیں ٹوٹتی ہیں. فرمایا کلہ اذا بلغ تتراقی وقیل من راق وظن انه الفراق والتفت الساق بالساق الى ربك يومئذ المساق. رگیں ٹوٹتی ہیں، اعضاء چھوٹتے ہیں، حدیث پاک میں آتا ہے پیروں کی طرف سے رگیں چھوٹنے لگتی ہیں، مرنے والا کڑا کڑا کی آواز سنتا ہے، تجھے غم نہیں، تو نے مرنا تھوڑا ہی ہے، نہ امیر مرے گا نہ غریب مرے گا، یوں ہی جھٹکا لگے گا، تیاری کیا ہے؟ اللہ والے اسی بات کو روتے چلے گئے. امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ، اتنا جلیل القدر ولی، وقت کا ابدال، وقت کا پرہیزگار متقی، بیٹا کہتا ہے ابا کا آخری وقت آیا، اتنے پسینے آئے کپڑوں سے گزر کر زمین پہ ٹپکنے لگے. میں نے پوچھ لیا ابا جان یہ گھبراہٹ کیسی، یہ پسینے کیسے، یہ پریشانی کیسی؟ فرمایا بیٹے موت کا وقت قریب آ گیا، آپ کو کیا فکر ہے؟ فرمایا فکر کیوں نہیں، اعلان ہوا قرآن میں ان بطش ربک لشدید، میری پکڑ بڑی سخت ہے، سنبھل کے آ. اقترب للناس حسابهم وهم فی غفلۃ موردون، حساب کا وقت قریب آ گیا، موت کی گھنٹی بجنے والی ہے، تجھے کبھی غفلت سے نیند بھی نہیں کھلی. میں ابھی جمعے میں عرض کر رہا تھا یار، یہ رہا رحیم یار خان، دوسرے ملک کی بات نہیں، مولانا عبد الغنی صاحب سب کہہ دو رحمت اللہ علیہ، مغرب کی جماعت خود کرائی مسجد میں، بعد میں دو سنتیں پڑھنے لگے، پہلی رکعت کے پہلے سجدے میں موت آ گئی، وضو کے ساتھ موت آ گئی، سبحان ربی العلا پڑھتے ہوئے موت آ گئی، رب کے دربار میں سجدہ کرتے ہوئے موت آ گئی، مسجد میں موت آ گئی. اور فیصلہ ہے جس حال میں مرے گا قبر سے اسی حال میں اٹھے گا. دنیا کا کوئی آدمی زنا کرتا ہوا آئے گا، کوئی شراب پیتا ہوا آئے گا قیامت میں، کوئی جوا کھیلتا ہوا آئے گا، کوئی قتل و غارت کرتا ہوا آئے گا، مولانا عبد الغنی سبحان ربی العلا پڑھتا ہوا آئے گا. ہمارے ملتان میں کئی سال ہو گئے اخبار میں آیا، ایک محکمے کا افیسر تھا بہت بڑا، لڑکی کے ساتھ زنا کرتا کرتا لڑکی کے اوپر ہی مر گیا. تجھے کیا معلوم ہے کس حال میں تیری موت آئے گی، کس حال میں آخری وقت آئے گا، ثبوت کیا ہے تیرے پاس؟ اتنا بے پرواہ. سردی آتی ہے، سردی کے کپڑے تیار کرتے ہو، سردی کا سارا انتظام، گرمی آتی ہے پکھے نئے لگواتے ہو، صفائی کرتے ہو، وہ قبر کا کوئی غم نہیں، اس کی تیاری کب کرو گے واپس آ کر؟ ظلم سے، زیادتی سے، بدماشی سے کوئی بھی باز نہیں آتا. جناب مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات اقدس ہے، 13 دن مسلسل بیماری ہے، بخار ہے، بڑی پریشانی ہے، دیوانوں پروانوں کا جھمگٹا ہے، رو رہے ہیں، آواز لگائی ہے، خود ہوش آیا، فرمایا اسلم ناس، کیا لوگوں نے نماز پڑھی ہے؟ فرمایا قالوا لا، نہیں، بل ينتظرونک، بلکہ آپ کا انتظار فرما رہے ہیں. فرمایا مری ابا بکر ان یصلی الناس،
حکم دو میری طرف سے ابو بکر صدیق کو میرے مصلی پہ کھڑا ہو کر نماز پڑھائے. محدثین نے لکھا ہے ہماری اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض بھی کیا یا رسول اللہ کسی جری آدمی کو حکم دو میرا باپ تو کئی دنوں سے پہلے ہی رو رہا ہے. اذا جا نصر اللہ کی صورت جب سے نازل ہوئی ہے رات کو روتا ہے دن کو روتا ہے ہر وقت روتا ہے کھانا نہیں کھاتا اور کہتا ہے یار کی جدائی کا وقت آ گیا. آج جس نماز کی پرواہ نہیں ہے سیدنا علی مرتضی اور حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا اور دونوں ہاتھ امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے ان صحابہ کے کندھوں پر رکھے. خدا کی قسم بخاری شریف میں تفصیل ہے قدم مبارک جمتا نہ تھا گھسٹتے ہوئے مسجد میں تشریف لائے. آج کئی دن تھا حسین شاہ کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا جنازہ اٹھتا. تجھے کیا معلوم ہے؟ تجھے بی بی کا غم معلوم ہے؟ بیٹے کا صدمہ دیکھا ہوگا, بھائی کا صدمہ دیکھا ہوگا, ملازم کا صدمہ دیکھا ہوگا. خدا کی قسم بلال سے جا کے پوچھ جب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا جنازہ اٹھا وہ تیری کیا حالت بنی تھی؟ فاروق آدم جیسے عقل کھو بیٹھے. اعلان کر دیا جو یوں کہے گا محمد صلی اللہ علیہ وسلم انتقال کر گئے گردن اتار دوں گا اور تیرا کچھ بھی نہیں بگڑتا, تجھے کوئی ہوش ہی نہیں. تشریف لائے نماز میں شرکت فرمائی ممبر پر تشریف فرما ہوئے پروانے جمع ہو گئے. کیا اعلان فرمایا جس کا تیرے خیال میں کبھی ضرورت بھی نہیں ہوئی؟ فرمایا لوگوں جس کو میں نے گالی دی ہو وہ آج گالی دے لے, جس کو میں نے برا کہا ہو آج کہہ لے, جس کا میں نے قرضہ دینا ہو وہ آج وصول کر لے, قیامت میں مطالبہ نہ کرے. میری آخری زیارت ہے, میرا آخری وقت ہے, میں اعلان کرتا ہوں کوئی بھی ہو کوئی بھی ہو آج مجھ سے بدلہ لے لے. ایک جوان اٹھا اور کہنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرا کوئی گناہ نہ تھا, قصور نہ تھا, جرم نہ تھا, آپ کے ہاتھ مبارک سے چھڑی میری کمر میں لگ گئی تھی اور جب بار بار آپ اعلان کر رہے ہیں تو میں بدلہ لینا چاہتا ہوں. فرمایا آ جا. خدا کی قسم تمام صحابہ کرام رونے لگ گئے جب وہ پیچھے آیا اور وہ کہنے لگا جی معاف کرنا, جب بدلہ ہی آپ نے دینا ہے میں نے لینا ہے تو میری کمر ننگی تھی. خدا کی قسم بیمار ہاتھوں سے اس محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی کمر سے کرتا اٹھا دیا. آج بدلہ لے لے آج لے لے. اس نے آگے بڑھ کر دونوں کندھوں کے درمیان مہر نبوت تھی اس کو بوسا دے کر کہنے لگا مجھے آپ نے کم مارا تھا, عمر بھر کی تمنا تھی, آرزو تھی, حسرت تھی, کبھی تو اللہ موقع دے میں مہر نبوت کو بوسا دوں, آج میری تمنا پوری ہو گئی. آپ کو کوئی فکر نہیں, کوئی غم نہیں, نہ قبر کا, نہ حشر کا, نہ قیامت کا, نہ پل سرات کا, نہ حساب و کتاب کا, کوئی غم بھی نہیں. قرآن کہتا یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابی و صاحبتہ و بنیہ, اما ابا بیوی اولاد کوئی بھی کام نہیں آئے گا. یا ایہا الناس اتقوا ربکم ان الزلزلۃ الساعۃ شیء عظیم. لوگو ڈرو اس پروردگار سے جو زمین کو بوریے کی طرح لپیٹ دے گا. اذا السماء انشقت آسمان پھٹ کر گر پڑے گا, واذا النجوم انقدرت ستارے زمین پہ گر پڑیں گے, اذا الشمس کورت سورج بے نور ہو کر دھڑام سے زمین پہ آ پڑے گا, واذا الجبال سیرت ورت سورج بے نور ہو کر دھڑام سے زمین پہ آ پڑے گا, وَإِذَا الْجِبَالُ سُيِّرَتْ پہاڑ کپاس کے گالوں کی طرح ہوا میں اڑتے پھریں گے, وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ الْمَنْفُوشِ. اتنے وزنی پہاڑ روئی کے کپاس کی طرح ہوا میں اڑتے پھریں گے, تیرا کیا بنے گا؟ فرمایا قرآن ہے اتنا خطرناک وقت آئے گا, یوم ترونہا
تذهل كل مرضية عما أرضت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. حاملہ کا حمل گر جائے گا, ماں اپنے دودھ پیتے بچے کو زمین میں پھینک دے گی. اتنا بھیانک وقت ہوگا, اتنا خطرناک وقت ہوگا, کیا چیز میری تیرے کام آئے گی؟ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کی پوری جماعت نے ہر ہر لفظ پہ نبی کے سامنے عمل کر کے دکھایا. سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ بہت بڑے ولی ہیں, آخری وقت ہے, رو رہے ہیں, زمین پہ ناک رگڑ رہے ہیں. کسی نے پوچھا کیا ہوا؟ فرمایا موت قریب آ گئی. نے کہا پھر کیا ہوا؟ تو بہت بڑے ولی اللہ ہیں. فرمایا میں ولی اللہ ہوں, وہ بے نیاز نہیں ہے. سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ بہت بڑے ولی ہیں, آخری وقت ہے, رو رہے ہیں, زمین پہ ناک رگڑ رہے ہیں. کسی نے پوچھا کیا ہوا؟ فرمایا موت قریب آ گئی. نے کہا پھر کیا ہوا؟ تو بہت بڑے ولی اللہ ہیں. فرمایا میں ولی اللہ ہوں, وہ بے نیاز نہیں ہے, ڈرتا ہوں اس کی ذات سے. فذرنی ومن یکذب بهذا الحدیث. کئی قرآن میں اللہ یہ نہ فرماتے, چھوڑو اس کو میں سنبھالوں گا, چھوڑو اس کو میں سنبھالوں گا. امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ 53 حج کیے, 53 اپنی عمر میں 53 حج فرمایا اللہ والے نے, اور ایسے حج کیے گھر سے لے کر بیت اللہ تک, روضے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تک پیدل گئے, پیدل آئے. لیکن ڈر کا خوف کا یہ عالم ہے, آخری حج پہ گئے ہوئے, ایک ہاتھ میں غلاف کعبہ پکڑا ہوا ہے اور ایک ہاتھ میں اپنی سفید داڑھی پکڑی ہوئی ہے, رو رہے ہیں, یا اللہ میرے بلے کچھ نہیں, کچھ نہیں, میری جتنی داڑھی کی لاج رکھ کے مجھے معاف کر دے, ہمیں کس نے اطمینان دلا دیا. اسی کو مجذوب کہتا ہے, بہر غفلت یہ تیری ہستی نہیں, بہر غفلت یہ تیری ہستی نہیں, دیکھ جنت اس قدر سستی نہیں, راہ گزر دنیا ہے بستی نہیں, ہوش کر کچھ جائے مستی نہیں. تیرے جیسے ان شہروں سے ہزاروں جنازے گزر گئے, ان گلیوں سے ہزاروں جنازے گزر گئے, اور تیرا پتہ ہی نہیں جنازہ بھی گزرے گا کہ نہیں, قبر بھی ملے گی کہ نہیں, کفن بھی ملے گا کہ نہیں, غسل بھی ملے گا کہ نہیں, تجھے کیا معلوم؟ میں 2-3 سال پہلے ہیڈ ترم ضلع جنگ کے پاس ہے وہاں گیا, لوگوں نے بتایا کہ اس دریا میں ایک لاش تیرتی ہوئی آئی. سرکاری آدمیوں نے وہ لاش نکال کر بستی والوں کے حوالے کر دی, بھائی مسلمان ہے, دفن کفن کرو. مولوی صاحب نے لاؤڈ اسپیکر کھولا اور اعلان کیا, بی بی بہنوں دو دو چار چار آنے بچوں کے ہاتھ بھیجو, بے وار سی لاش ہے, کفن خریدنا ہے. پیسے آ گئے, کفن خرید لیا, غسل دے کے کفن پہنا کے جنازہ پڑھ کے دفن کر دیا. چوتھے دن پتا چلا جس پہ ٹکے ٹکے کا کفن کا چندے کا کفن پڑا 35 مربوں کا مالک تھا. تجھے کیا معلوم ہے تیرے نصیب میں کیا لکھا ہے؟ ناز کرتے ہو؟ اللہ فرماتے ہیں وما تدری نفس ماذا تکسب غدا وما تدری نفس بأی ارض تموت ان اللہ علیم خبیر. کسی کو معلوم نہیں کس زمین کے ٹکڑے پہ موت آئے گی, کس وقت آئے گی, اللہ پاک جانتا ہے. اور اللہ والوں کو تو اتنا غم رہا ساری عمر اس مرنے کا, خواجہ قطب الدین بختیار کاکتی سارے قید و رحمت اللہ علیہ, اتنا بڑا ولی, بابا فرید الدین شکر گنج رحمت اللہ علیہ کی پیر کی بات کر رہا ہوں, بڑے بڑے ولیوں کے پیر کی بات کر رہا ہوں, آج کل کی نہیں. آخری وقت آیا, وصیت نامہ لکھ دیا, ہم تو یہی لکھیں گے نا, چھوٹی بیوی کا فلانا بنگلہ, بڑی بیوی کا فلانا گھر, فلانا زمین اس کی, اس کی, ہم تو یہ وصیت, اور یہ بھی نہیں لکھیں گے تو خوب کچہریوں میں گالیاں ملیں گی. اللہ والے نے وصیت نامہ لکھا, اس لیے عرض کر رہا ہوں, لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ ولیوں کو نہیں مانتے, دیکھو ہم تو ولیوں کے جنازے کو بھی وصیت نامے کو ہی مانتے ہیں.
خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ نے لکھ دیا، میری نماز جنازہ وہ آدمی پڑھائے جس کی ساری عمر میں، ساری عقل ہوش میں بالغ ہونے کے بعد ایک وقت کی نماز نہیں بلکہ ایک وقت کی جماعت کی نماز قضا نہ ہوئی ہو۔ جماعت، نماز نہیں جو ہم قضا کرتے ہیں، جماعت۔ میری نماز جنازہ وہ آدمی پڑھائے جس کی ساری زندگی میں ایک وقت کی جماعت بھی قضا نہ ہوئی ہو۔ سواری، تین سواریوں کے سوا کچھ نہ تھی، گھوڑا، گدھا، اونٹ یا پیدل، بس۔ اتنا بڑا مجمع جنازے کے لیے آیا، 20,000 محدث تھے، 80,000 قرآن کے حافظ تھے، کئی لاکھ کا مجمع ہے۔ دلی جامع مسجد کے سامنے جنازہ رکھا ہوا ہے مگر پڑھانے کی ضرورت کوئی نہیں کرتا، وصیت نامہ سامنے لٹکا ہوا ہے کہ یہ شرطیں ہوں تو میرا جنازہ پڑھائے۔ آج کل کا دور ہوتا تو ایسا آدمی جنازے کے لیے آتا جس نے کبھی پڑھی ہی نہ ہو، انہوں نے کہا چلو یار اخبار میں فوٹو تو آئے گا۔ سچائی کا دور تھا، مکر فریب ڈنگ کا زمانہ نہ تھا۔ میں قسم کھا کے کہتا ہوں تاریخ کے احوال کے اعتبار سے کسی نے ضرورت نہ کی۔ اثر کا وقت آ گیا، سارا دن ہو گیا، دلی شہر میں دنیا مخلوق عالم، حافظ، قاری، محدث کھڑے ہیں۔ عصر کی نماز بھی پڑھی جا چکی۔ اب ایک آدمی اگلی صف میں سے نکلا، اگلی جماعت میں سے نکلا اور خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ کے پاس پہنچا اور یوں منہ کا کپڑا کفن سے اٹھا کے کہنے لگا، خواجہ کیا ملا؟ تیرے سوا، میرے رب کے سوا کسی کو پتا نہ تھا میں کون ہوں، کیسا ہوں، اب میں پھنس گیا ہوں، اگر تیرا جنازہ پڑھاتا ہوں میرا پردہ کوئی نہیں، پردہ کرتا ہوں تیرا جنازہ پڑھانے والا کوئی نہیں، او خواجہ اپنی اللہ اللہ کر کے چلے گئے ہو، کیا ملا؟ میرا راز فاش کر دیا، مجھے لوگوں کے سامنے رسوا کر دیا، میرا پردہ کھول کے دنیا سے گئے، کیا ملا؟ جوان رویا ہے اور اتنی سی بات کہہ کے جماعت صفے بندی تو کھڑی تھی صبح کی، نماز پڑھا دی۔ میں تمہیں قسم اٹھا دیتا ہوں، علماء نے جو لکھے ہیں کسی نے اعتراض نہیں کیا کہ تیرے اندر فلاں شرط نہیں تھی، کسی نے اعتراض نہیں کیا، اتنا متفقہ، تمام امت کا متفقہ۔ اور ایک اور سن لو، یہ کسی مسجد کا ملا، امام نہیں، خطیب نہیں، کوئی شیخ الحدیث نہیں، مدرس نہیں، مفتی نہیں، قاضی نہیں، یہ عین اسی وقت کا بادشاہ خواجہ قطب شمس الدین التمش تھا۔ مسلمانوں، کبھی بادشاہ ایسے ہوا کرتے تھے، جماعت کی نماز نہ گئی، تہجد کی نماز نہ گئی، عصر کی سنتیں نہ گئی، غیر عورت پہ کبھی نظر نہیں پڑی، شمس الدین التمش کو پوری دنیا نے یہ ثابت کرتے ہوئے دیکھ لیا کہ واقعی یہ صفتیں ساری اس میں موجود ہیں۔ آج چھوٹا بڑا اپنے آپ کو بالکل فارغ سمجھتا ہے، مجھے کون پوچھنے والا ہے؟ نہیں نہیں، یہ بات نہیں ہے، جب وہ پوچھنے پہ آئے گا تو بتانے والے ملیں گے بھی نہیں، کون ملے گا؟ بڑے بڑے ولی اللہ بادشاہ گزرے، سلطان ناصر الدین محمود دلی کے تخت شہنشاہی پہ 23 برس حکومت کی، بیوی ہر وقت بیگم کہتی ایک نوکرانی تو لا دو، مر گئی ہوں، برتن صاف کرتی ہوں، جھاڑو لگاتی ہوں، کپڑے دھوتی ہوں، یہ کرتی ہوں، وہ کرتی ہوں۔ سلطان ناصر الدین کہنے لگا، تیرا خیال یہ ہوگا کہ نوکرانی لا کے دوں گا اور سرکاری خزانے سے اس کی تنخواہ دی جائے گی، میں ایسا ہرگز نہیں کروں گا، ایش تو کرے قبر میری تباہ۔ بادشاہ کی بات ہے، غیاث الدین بلبند رحمہ اللہ نے دلی کے تخت شہنشاہی پہ 21 برس حکومت کی، 21 آنے بھی سرکاری خزانے سے نہ کھائے۔ سلطان عالمگیر رحمت اللہ علیہ نے تیاری کی مرنے کی، تم سوچ رہے ہو کہ زہر نہیں کھایا بلکہ تیاری کی، جہاد سے کپاس منگوائی، روئی اس کو کٹوایا اور اس کا پیسے دے کر کپڑا بنوایا اور کاٹ کاٹ کر اس کی ٹوپیاں اپنے ہاتھ سے سی اور وہ ٹوپیاں چاندنی چوک دلی میں کھڑے ہو کر کے فروخت کی، 6 روپے 12 میں رقم بنی،
एक केली में बंद करके ऊपर मोहर लगा दी और लिख दिया आलमगीर का कफन इन पैसों से खरीदा जाए। ये मेरा मेरी मजदूरी के पैसे हैं, ये मेरे हलाल के पैसे हैं, ये मेरे खून पसीने के पैसे हैं, ये मेरी कमाई है। मैं पराया और गलत किस्म का कफन पहनकर अल्लाह के यहां जाता हुआ शर्म आती है। बादशाहों को इस बात का एहसास हो गया कि कफन हलाल का होना चाहिए, कफन अल्लाह के यहां जाने का आखिरी लिबास है, वो तो हलाल का हो। लेकिन आज हमें उसका भी फिक्र नहीं। अगर पहले घर मेरा रखोगे लाके बीवी पूछेगी ये कपड़ा किस लिए लाया, कि कफन का लाया, बाहर फेंक देगी, चल पड़े, हम कफन को घर में क्यों रखें, रखता ही कोई नहीं। मैं एक दिन मस्जिद में अपनी बावलपुर रोड मुल्तान पे जोर की नमाज के बाद पान पून चाप रहा था, एक कार वाला आया और वापिस कार करके जाने लगा। मैं खड़ा हो गया, मैं समझा था नमाज पढ़ने आया, और मैंने कहा नमाज नहीं पढ़ता कि कहीं और पढ़ूंगा। मैंने कहा क्यों, मुझे कहता है तुम यहां नमाज पढ़ने नहीं देते। मैंने कैसे कि जनाजे की चारपाई सबसे सामने खड़ी की हुई है, मुझे मंजा का देख कर मुझे तो दिल का अटैक होने लगा है। मैंने कहा वाह भाई वाह, मंजा देख कर अटैक हो गया तो तख्ते पे तेरा बाप जाएगा, उस तख्ते पे कौन जाएगा। इसके लिए कहता कि आने वाली किसी टाली जाएगी, आने वाली किससे डाली जाएगी, वो जान ठहरी जाने वाली जाएगी, रूह रग रग से निकाली जाएगी, तुझ पे एक दिन खाक डाली जाएगी। सैयदना अली मुर्तजा रज़ियल्लाहु ताला अपने शागिर्दों के साथ सफर फरमा रहे हैं, रास्ते में कब्रिस्तान आ गया, कब्रिस्तान में चले गए और रोए हैं हजरत अली वहां खड़े होकर और फरमाने लगे ओ कब्र वालो अम्वालुकुम कुसिमत, तुम्हारे मरने की देर थी, तुम्हारा माल तकसीम हो गया, निसाउकुम ज़ुब्बिजत, तेरी बेगम घरवाली कल जो तेरी बगल में लेट के कहती थी मैं तेरी हूं मैं तेरी हूं, तेरे मरने की देर थी, अब किसी और से शादी रचा ली, अब उसको कह रही है मैं तेरी हूं मैं तेरी हूं। रोए हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला और फिर फरमाया अगर ये बोल सकते तो ये पता क्या जवाब देते। फरमाया बताओ। फरमाने लगे ये सराय दर मुसाफिरो बखुदा ये किसी का मकान नहीं। नारे तकबीर। ये सराय दर मुसाफिरो बखुदा ये किसी का मकान नहीं, जो मुकीम थे इसमें कल यहां कहीं आज उनका निशान नहीं, जो मुकीम थे इसमें कल यहां कहीं आज उनका निशान नहीं, और जो मिसाल टूटी है खुशबयां दमे गुप्त गूठे गौहर पिशां, वो पड़े हैं आज खामोश यहां के दहल में गोया जुबान नहीं, वो पड़े हैं आज खामोश यहां के दहल में गोया जुबान नहीं। आखिरी वक्त होता है, करवटें बदलता है, बेचैनी उलझन बेताबी बेकरारी, आंखें फटी जाती हैं, सीने के अंदर पीस डालने वाली चट्टी चल रही है, आखिरी वक्त है। कौन पूछे अब्बा जान तेरा क्या हाल है, कौन पूछे बेटी तेरा क्या हाल है, बेगम साहिबा क्या बनी, कौन पूछे इस वक्त में। फरमाया कुल मताउ दुनिया कलील वल आखिरतु खैरुल लिमन इत्तका वला तुज़लमूना फतीला, दुनिया थोड़े दिनों की है, आखिरत का सफर बड़ा लंबा है, तैयारी करके आ। जनाब फारूक आजम सारे कायदे रजी अल्लाह तआला किसी ने देखा करवटें बदल रहे हैं, जमीन पे लेट रहे हैं, बेतहाशा रो रहे हैं, किसी ने पूछ लिया फारूक आज क्या हुआ, फरमाने लगे कब्र का अंधेरा याद आ गया। जनाब अमीर उस्मान रज़ी अल्लाह तआला जहां कब्र नजर आती बैठ के रोने लगते, जमीन भी आंसुओं से तर हो जाती। किसी ने कहा अमीर उस्मान तुझे तो 10 मरतबा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहिष्ट का टिकट अता फरमाया, आप क्यों रोते हैं। फरमाओ लोगों इस अंधेरी कोठड़ी में आए बगैर गुजारा नहीं, आना पड़ेगा। दम निकलता है, कुरान कहता वन नाजी आदि करका
قسم ہے ان فرشتوں کی جو روح کو رگوں میں سے گوٹا مار مار کر گھسیٹ کر لاتے ہیں. سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے حضرت انس کہتے ہیں, حضرت علی بھی فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد 6 مہینے زندہ رہی, نہ کسی نے کھانا کھاتی دیکھی, نہ کسی نے پانی پیتی دیکھی, اور نہ کبھی ہنستے ہوئے دیکھا, ہر وقت رویا کرتی تھی. اور انس اور طلحہ اور زبیر, وہ ہاتھ تو دکھاؤ جن ہاتھوں سے تم نے میرے ابا کی قبر پہ مٹی ڈالی. میں کس نبی کا ذکر خیر کر رہا ہوں, تجھے تو یہ بھی پتا نہیں. اتنا غمخوار نبی, اتنا وفادار نبی کائنات نے نہیں دیکھا. ابن شام لکھتا ہے کہ آخری وقت آیا, اسرائیل علیہ السلام تشریف لائے, کنڈے دستک دی, ہل ادخلوک فی البین, کیا میں گھر میں آ سکتا ہوں؟ جناب فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو پریشان بیٹھی تھی کہنے لگی, اور دیہاتی گمار کہیں کہ پاگل کہیں کہ تجھے اجازتوں کی پڑی ہے, میرے ابا بے ہوش ہے. حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کانوں میں یہ لفظ پڑ گئے, فرمایا بیٹی کس کو دیہاتی کہتی ہو, کس کو گمار کہتی ہو, کس کو پاگل کہہ رہے, یہ تو وہ ہے جو عورتوں کا سہاگ اجاڑ دے, بچوں کو یتیم بنا دے, کائنات کو اجاڑ کے رکھ دے, یہ تو تیرے ابا کا مقام ہے جو اجازت لینے آیا. ابن الشام لکھتا ہے کہ روح مبارک قبض کرتے کرتے جب گھٹنوں کے قریب پہنچا تو سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا, اسرائیل تکلیف ہو رہی ہے, مجھے تکلیف ہو رہی ہے. عرض کیا, یا رسول اللہ میری کیا وجہ ہے آپ کو تکلیف دوں؟ میرا کوئی منصوبہ نہیں, میرا کوئی پروگرام نہیں, میرا کوئی ارادہ نہیں آپ کو تکلیف دینے کا. فرمایا اچھا, تیرا کوئی منصوبہ پروگرام نہیں ہے اور مجھے اتنی تکلیف ہو رہی ہے کہ ساری زندگی میں کبھی نہیں ہوئی. بجا سکرات الموت بلا, پتا اس وقت کیا فرمایا؟ یوں فرمایا, اسرائیل امت کے جن لوگوں کو تو دکھ دے گا, تکلیف دے گا, عذاب دے گا, ان کا کیا حال بنے گا؟ میری حسرت ہے, میری تمنا ہے, میری آرزو ہے ساری امت کو جو تم نے دکھ دینی ہے, تکلیف دینی ہے موت کے وقت, ساری امت کو نہ دینا, پوری امت کے دکھوں کو آج میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی چھاتی پہ ختم کر لے, مجھے دے لے آج امت کو نہ دینا. اور اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں, آواز ختم ہو چکی تھی بالکل, لم مبارک ذرا ذرا حرکت کرتے تھے, میں نے یوں کان لگا دیا, کیا فرما رہے ہیں آخری وقت میں؟ فرما رہے تھے, ربی حبلی امتی, ربی حبلی امتی, مولا میری امت کو معاف کر دے. امت کو چوکھی شرم آ رہی ہے, سفید بالوں کی بھی شرم نہیں کرتے ہم, کیا ہونا چاہیے اور کیا ہو رہا ہے؟ وہ کون سا وقت آئے گا جب ہم جاگیں گے, ہم بیدار ہوں گے, ہم آپس میں اتفاق کی کوشش کریں گے اور دین احمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ لانے کے لیے سارے جتن کریں گے, وہ کون سا وقت آئے گا؟ اس لیے کہتا کہ چور ہے جسم اتنا کرم کیجیے ہو, چور ہے جسم اتنا کرم کیجیے ہو, غسل آہستہ آہستہ سے دیجیے ہو, میرے کپڑے اتارو سنبھال کے, تختے پہ لٹا رکھا کپڑے اتارنے لگے غسل دینے کے لیے. خواجہ ابراہیم ابن آدم رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں اس وقت آواز آتی ہے, او میرے کپڑے اتارنے والوں, میرا بازو نہ مروڑ, تجھے کیا معلوم ہے میں موت کا چٹکا کھا کے آیا, میں موت کی گھاٹی پار کر کے آیا, میں موت کا صدمہ اٹھا کے آیا, آج تو تیری انگلی بھی مجھے چھری کی طرح لگتی ہے. اور خیال کر, آج میرے کپڑے تم اتار رہے ہو, کل کو تیرے یوں ہی اتریں گے. اور کہتا کنبہ قبیلہ چھوڑ کے واری, سچے گھر کی کر تیاری, یہ نہ سمجھنا اکیلی سدھاری, سبھی چلیں گے باری باری, آج تیرا نمبر ہے کل میرا نمبر ہے. اللہ والا کہتا ہے غسل دینے لگے, ہاتھ مارا جسم پہ ملا,
कहता जिस तरह मलते हैं गोड़े कोना मल और जोर से तू पक्के फोड़े को ना मल। और मरने वाले मुझे गुसल देने वाले तुझे क्या मालूम है, मैं मौत का झटका खा के आया, मैं मौत का सदमे अजीम उठा के आया, मेरी रगे तोड़ के रख दी गई, आहिस्ता हाथ लगा तुझे क्या मालूम है, पक्का फोड़ा भी नहीं दुखता जितनी मेरी आज जान दुख रही है। गुसल देकर कफन में रख लेते हैं, आने जाने वाले ज्यारत कर रहे हैं, देख रहे हैं, किसी ने वहां से आवाज दी जल्दी करो और काम भी तो करने हैं भाई। कहता काहे की जल्दी है मेरा मुंह न ढके, और देख ले भाई बहन कुछ देर तक, हजारों को तुम देखोगे हजारों तुम्हें देखोगे, मेरी ये सूरत आखिरी मुसाफरी नजर आ रही है, आज के बाद कब्र में छुप जाऊंगा, कयामत में ही नजर आऊंगा। औरत मर जाती है, छोटी छोटी बच्चियां बच्चों को औरतें पकड़ पकड़ के लाती हैं, अम्मी को देख लो अम्मी को देख लो, मेरे अपने खानदान में एक जवान औरत का इंतकाल हुआ, मैं बच्चियों को देख रहा था रो रही थी, मैंने कहा तुम्हारी अम्मी को क्या हुआ, कहने लगी सोई हुई है, आवाज दे दे के थक गई है, बोलती नहीं बोलती नहीं है, इन्हें क्या मालूम, ये तो सारी उम्र का अरमान उजड़ गया, लाड उजड़ गया, प्यार उजड़ गया, आज के बाद यतीम बनकर धक्के खाएंगे, दर दर की ठोकरें खाएंगे, पूछने वाला कोई नहीं होगा। और कहता है उठाने वालों क्यों जल्दी है तुम्हें, बाल बच्चों से तुम मिलने दे मुझे, तुम्हें क्या मालूम है, ये मेरी नन्नी मुन्नी बच्ची मेरी सूरत एक मर्तबा और दिखा दो, याद किया करेंगी माँ की सूरत कैसी होती है, माँ का प्यार कैसे हुआ करता है, लाड उजड़ जाएगा, तमाम अरमान उजड़ जाएंगे, धक्के खाते फिरेंगे, पूछने वाला कोई नहीं। हदीस पाक में आता है आदमी का जब जनाजा घर से उठाते हैं तीन चीखे मारता है, आकाश मैं इस घर में जीना लगाता, आकाश मैं इस मकान को अपना ना समझता, आज चला जाऊंगा फिर कभी नहीं आऊंगा। और कहता देखना लोगों ये बेवा ये यतीम जिंदगी काटेंगे महा इल्सकीम, ओ लोगो मेरी इज्जत का ख्याल करना, मेरे यतीमों के मकान दुकान जायदाद गसब ना करना, आज मैं अपनों को उजाड़ चला कल को तुम अपनों को यू ही उजाड़ चलोगे, मेरी बर्बादी ना करना, आज मैंने सहारा उजाड़ दिया इनका सहारा बनना, यतीमों के सर पे हाथ फेरना, जालमो अगर तुमने ज्यादती की मेरी कब्र में भी खटका होगा। एक वो मरना था साद बिन रबी रजी अल्लाह तआला जलील कदर सहाबी हैं, जंग में शहीद हुए, आज का मुसलमान मार क्यों खा रहा है, जिहाद छोड़ दिया, हुजूर ने फरमाया मेरी उम्मत जब तक जिहाद करती रहेगी इज्जत से रहेगी, जब जिहाद छोड़ देगी बर्बाद होकर मरेगी। 13 साल अफगानिस्तान में जिहाद रहा, खुशकिस्मत है वो लोग ना अस्पताल में मर जाते तो क्या था, एक्सीडेंट में मर जाते तो क्या था, घर में तड़प तड़प के मर जाते तो क्या था, खुश नसीब है वो कई लाख मुसलमान इस गए गुजरे दौर में अल्लाह के कुरान के लिए कलमे ईमान के लिए जान दे दी। मुझे बताया एक अल्लाह वाले ने कि अफगानिस्तान में जब मुसलमान शहीद होता है खास इतर की खुशबू फिजा में फैल जाती है, और जब कोई काफिर मुर्दार होता है बदबू फैल जाती सारी फिजा में। उन्होंने एक नौजवान नौ मुस्लिम रूसी से मेरी मुलाकात कराई, और मैंने उससे पूछा भी कोई क्या फर्क महसूस किया आपने, कहने लगा जी मेरे मुंह में बगल गन थी, बड़े टूथपेस्ट इस्तेमाल किए, बड़े मंजन बरते, मेरे मुंह की बदबू से मैं खुद तंग था, जब से मैंने ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलल्लाह पढ़ा मुझे मेरे मुंह से खुशबू आती है। काफिर का ही अकीदा बन गया मुसलमान होते, और तेरा कलमे पे कोई यकीन नहीं। मैं इन काफरों के मुल्कों में कई कई मैं 6 दफा लंदन हो ही आया, कनाडा जम्बिया मोजम्बिक बोत्सवाना रुडेशिया जनूबी अफ्रीका इन सब मुल्कों में मैं कई कई दफा गया हूं, दीन की बरकत से इस कुरान की बरकत से
हवाई जहाजों में थक जाता हूं, लेकिन वहां के लोगों की नमाज और वहां के लोगों के इत्काद और दीनी शौक शौक तुम्हारे अंदर उसमें 100 में से 10 भी नहीं है। इतना दीनी शौक। जंबिया में भूखे लोग, नंगे लोग, अमेरिकन मिशनरी आई, कम से कम 50,000 आदमियों को कपड़ा दिया, पैसे दिए, खाना दिया, सब को ईसाई बना गए। पहुंच गए तबलीगी जमात वाले, इन्होंने तबलीग की सबको, उन्होंने भाई कलमा पढ़ो जन्नत मिलेगी, नमाजी बन गए। अमरीका को पता चला कि वो तो सारे खाकू के फिर मुकर गए, फिर गए, वो तो मुसलमान बन गए। तो उनके मुबल्लिग आए ईसाई और कहने लगे भी और पैसे चाहिए, ले लो, मुसलमान क्यों बने आप? वो कहने लगे जी अब पैसों की, खाने की, कपड़े की बात नहीं, वो तबलीगी जमात वाले जो आए थे वो तो जन्नत फिरदौस का वादा कर गए, वो तो जन्नत का वादा कर गए, इसलिए अब हम नमाज पढ़ेंगे और कुरान पढ़ेंगे, अब खाने वाने की पैसे वैसे की बात नहीं। तो दुनिया में चल रहा है, हो रहा है काम। 40-50 लाख आदमी रायमंड के इज्तिमा में, बड़े इज्तिमा में जमा होता है, लिखे पड़े लोग सोचे वहां जाकर इतने आदमियों का खाना पेशाब पकाना कितना है, लेकिन कोई ये तो बताए किसी ने एक मक्खी भी वहां देखी हो, एक मक्खी भी किसी ने देखी हो, कुत्ता देखा हो कभी, कौवा देखा हो? ये कुदरत के राज हैं। अल्लाह ताला मुझे और आपको अमल की तौफीक अता फरमाए। हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पे 2-3 शेर अर्ज कर दूं सलाम के बारे में। कहता सलाम उस ज़ात अक़दस पर, सलाम उस ज़ात अक़दस पर जो वाली थी यतीमों की, सलाम उस ज़ात अक़दस पर जो वाली थी यतीमों की, सलाम उस रूह अनवर पर जो हामी थी गरीबों की, सलाम उस पर के जिसने बेकसों की दस्तगीरी की, सलाम उस पर के जिसने बादशाही में फकीरी की, सलाम उस पर के इसरारे मोहब्बत जिसने समझाए, सलाम उस पर के जिसने जख्म खाकर फूल बरसाए, सलाम उस पर के जिसने खून के प्यासों को कुबाएं दी, सलाम उस पर के जिसने गालियां खाकर दुआएं दी, सलाम उस पर के जिसकी साथ घर के जंग करते थे, सलाम उस पर वतन के लोग जिसको तंग करते थे, सलाम उस पर के जिसने फजलों के मोती बखेरे हैं, सलाम उस पर बुरों को जिसने फरमाया ये मेरे हैं। अल्लाह ताला हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलामी नसीब फरमाए। दुरूद शरीफ पढ़ के दुआ मांग ले, अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद व अला मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहिम व अला इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद, اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين ہم تمام کی خطاؤں کو معاف فرما، شاکاریوں کی معافی عطا فرما، بد کرداریوں کی معافی عطا فرما، ہمیں توبہ استغفار کی توفیق عطا فرما، یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا ستار یا غفار یا حیو یا قیوم یا ذل جلال والاکرام، افغانستان، کشمیر، پاکستان، ہندوستان، فلسطین، پورے عالم اسلام کی جان، مال، عزت، آبرو، ایمان کی حفاظت فرما، یا اللہ غیب سے نصرت فرما، بارشوں سے مخلوق بڑی پریشان ہے، نہر کے ٹبوں پٹڑیوں پہ پڑے ہیں، درختوں کے نیچے گھر بار گر گئے ہیں، اللہ تعالیٰ سب کی مصیبت کو دور فرما، سارے مسلمانوں کی پریشانیوں کو دور فرما، سارے بیماروں کو شفا عطا فرما، سب کی مشکلوں کو آسان فرما، سب کی تلخیوں کو راحتوں سے تبدیل فرما، یا اللہ بے اولاد کو اولاد عطا فرما، جن کے پاس بچیاں بچے اندرین اولاد عطا فرما، کلمے اور ایمان والی موت عطا فرما، قبر حشر کا معاملہ آسان فرما، یا اللہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت محبت غلامی نصیب فرما، صحابہ کرام کے عزت و ناموس پہ مر مٹنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ پورے ملک میں ان کی قربانی منظور فرما اور ان کی حفاظت فرما،
جتنے بھی دین کے قرآن کے ایمان کے صحابہ کے خیر خواہ ہیں، ہر شر سے، ہر ظالم سے ان کی حفاظت فرما، میری تمہاری بھی اللہ پاک حفاظت فرما، اللہ ہم سب کی اولاد کو اور ہمیں نمازی بنا، ہمارے گھروں کو نماز اور قرآن سے آباد فرما، گھروں میں بہن بیٹیوں کو نمازی بنا، قرآن کی تلاوت کی زیارت کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ اس جلسے کا جن حضرات نے انتظام کیا، خرچ کیا، حرج کیا، اپنے فضل و کرم سے جزائے خیر عطا فرما، برکتوں کا ذریعہ بنا۔ یا اللہ تمام مسلمانوں میں اتفاق اور اتحاد کی فضا قائم فرما۔ ربنا آتینا فی الدنیا حسنتم فی الآخرت حسنتم وقنا عذاب النار۔ میں بھی پاکستان میں ہوتا ہوا کبھی جمعہ نہیں چھوڑا کرتا، جاوید صاحب کیونکہ دین کا سپاہی ہے، ہمیشہ سے علماء کا خدمت گزار ہے، میں نے بھی اپنا جمعہ چھوڑ دیا، یہ بھی قربانی اللہ منظور فرمائے۔ یا اللہ تمام مسلمانوں کی پریشانیوں کو دور فرما، سب کے کاروبار میں، روزی رزق میں خیر و برکت عطا فرما۔ ربنا آتینا فی الدنیا حسنتم فی الآخرت حسنتم وقنا عذاب النار۔ صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین۔ مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل ہاؤس آف اسلام کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ شکریہ۔